बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला महम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाखिरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे अभी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। ब्रेकिंग न्यूज़, आर्मी चीफ़ का खान से राब्ता, अहमद मीर ने लंका ढा दी। शहबाज जरदारी की अहम मुलाकात, अहम फ़ैसले, ये रोएंगे। इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले तो बात करते हैं साबिक़ सदर आसफ़ जरदारी साहब ने वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब से लाहौर में अहम मुलाकात की। वैसे तो जरदारी साहब ने अब डेरे ही लाहौर में लगाए हुए हैं, उसकी वजह क्या है? नाज़रीन इकराम, इनको ये समझ आना शुरू हो गई है कि अगर इलेक्शन में थोड़ा सा भी हमने डिले किया तो हो सकता है कि जिन्होंने हमें टिशू पेपर की तरह इस्तेमाल किया है वो इलेक्शन हमें ना दें और जो निगरान सेटअप है उसको तूल देने की कोशिश की जाए। तो नाज़रीन इकराम, सदर जरदारी साहब, जिस तरह मैंने पहले भी व्लॉग काफ़ी में बताया है कि वो चाहते हैं कि असम्बली तहलील ना की जाए बल्कि असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करे और 60 दिन के अंदर अंदर दोबारा मुल्क पाकिस्तान में नए जनरल इलेक्शन करवा दिए जाएं। तो ये उन्होंने अहम मुलाकात की है और फ़ैसला यही हुआ है कि असम्बली को तहलील ना किया जाए, असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करे और इलेक्शन 60 दिन के अंदर अंदर करवा दिए जाएँ। तो इस पे ज़राए ये ख़बर देते हैं कि मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब भी इस पर राज़ी हो चुके हैं, क्योंकि उनको भी ये नज़र आ रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमें इलेक्शन जो है वो ना मिलें। उसकी बड़ी वजह ये भी है नाज़रीन इकराम कि ये सोच रहे हैं कि अभी इस्टेब्लिशमेंट के साथ टसल चल रही है साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की। इस मौके से हम खूब जो है वो फ़ायदा उठाना चाहिए। ऐसे मौके बार बार नहीं मिलते कि कहीं ऐसा ना हो इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दोबारा तल्लुकात में बेहतरी ना आ जाए। तो इस वजह से इन्होंने अहम फ़ैसले किए हैं कि इलेक्शन 60 दिन के अंदर अंदर करवा दिया जाए। तो नाज़रीन इकराम, इसके मतलब अहमद मीर साहब ने एक अपने इंटरव्यू में इन पे लंका ढा दी है और उन्होंने कहा, अहमद मीर साहब ने, कि जिनको पहले तमाम लोग कह रहे थे कि सूबा पंजाब में आप इलेक्शन करवा दें 90 दिन के अंदर अंदर, ये जो है ये अगर आप इलेक्शन नहीं करवाते तो कल को आपके साथ भी इस तरह के हाथ हो जाएंगे। और अब लग यूँ रहा है कि इनके साथ भी बाकायदा बिल्कुल वैसा ही होने वाला है कि निगरान सेटअप को तूल देने की कोशिश की जाएगी, जिसकी वजह से अब लग यूँ रहा है कि अब इनके रोने की बारी है। नाज़रीन इकराम, ये अहमद मीर साहब ने बड़ा बयान दिया है। किसके रोने की बारी है कि ये जो PDM वाले हैं उस वक्त इन्होंने इलेक्शन मुकर्रर वक्त पर नहीं किए करवाए, आइन का जो है आइन के साथ खलवाड़ किया, आइन और कानून को इन्होंने तो अपने जूते पे नोक पे रखा। तो अब लग यूँ रहा है कि इनकी परेशानी जो है वो बढ़ गई है। इमरान खान साहब की इतनी परेशानी नज़र नहीं आ रही जितनी PDM वालों की परेशानी बढ़ती हुई नज़र आ रही है। अब लग यूँ रहा है कि रोने की बारी अब PDM वालों की है। तो नाज़रीन इकराम, जो अहमद मीर साहब ने यह बयान दिया अपना इंटरव्यू में, इससे भी लग रहा है कि इनकी परेशानी वाकई उसमें इजाफ़ा हो चुका है, जिसकी वजह से मुलाकातें इन्होंने शुरू कर दी हैं, डेरे इन्होंने जमा लिए हैं लाहौर में और इनके तमाम जितने भी रहनुमा हैं उनके बयानबाजी के इलेक्शन होंगे इलेक्शन होंगे। अब जल्दी पड़ गया इलेक्शन की इनको नज़र आ रहा है कि हमारे साथ हाथ ना हो जाए, बल्कि हाथ तो इनके साथ नाज़रीन इकराम हो चुका है। तो जो बड़ी अहम ख़बर है नाज़रीन इकराम, आर्मी चीफ़ हाफ़िज़ सैयद आसिम मुनीर साहब के मतलब कि ये जो जनरल रिटायर्ड हैं खालिद नईम लोधी साहब, बड़े नामवर ये जर्नल थे, रिटायर्ड हैं, उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में
اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی پتہ چل چکا ہے کہ معاملات خراب ہوتے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ بھی چاہتے ہیں کہ خان صاحب سے باقاعدہ رابطہ کیا جائے، اور بلکہ جنرل صاحب نے یہ کہا کہ وہ رابطہ اسٹیبلشمنٹ اب خود کرے گی خان صاحب کے ساتھ کہ ملک معاشی اور سیاسی طور پر بالکل عدم استحکام کا شکار ہے۔ اس میں استحکام لانے کے لیے ضروری ہے کہ خان صاحب کے ساتھ رابطہ کیا جائے، اور وہ لیول پلینگ دیں گے باقاعدہ خان صاحب کو۔ اگر اسٹیبلشمنٹ نے دیکھا کہ خان صاحب نااہل ہو گئے ہیں، اس کے باوجود بھی ان کو پوری آزادی ہوگی، وہ اپنی پارٹی کے جتنے بھی امیدواران ہیں ان کی کمپین چلائیں گے، جلسے جلوس کریں گے، ان کو آزادی ہوگی۔ اگر نواز شریف پاکستان میں آئیں یا نہ آئیں، سب کو جو ہے وہ برابر گراؤنڈ جو ہے میدان مہیا کیا جائے گا۔ تو یہ انہوں نے بڑا انکشاف کیا ہے خالد نعیم لودھی صاحب نے۔ تو ناظرین اکرام، اس کی بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی اپنے ویلاگ میں بتایا تھا کہ چائنا اور سعودیہ جو ہیں وہ بھی آ گئے ہیں میدان میں۔ وہ چاہتے ہیں کہ خان صاحب کو مائنس جو کرانے والی باتیں ہیں ان کو چھوڑا جائے، ملک کی جو پاکستان کی معاشی اور سیاسی حالت ہے اس کی طرف بھی دھیان دیا جائے، اپنے آئینی طریقے سے معاملات جو ہیں وہ نمٹائے جائیں۔ تو اب جو حالیہ ہی بیان دیا ناظرین اکرام، امریکہ نے جو IMF سے قرضہ ملا پاکستان کو، اس کے متعلق انہوں نے خوشی کا اظہار کیا کہ واقعی قرضہ جو ہے ملا ہے، اس سے ملک کی معیشت پاکستان کی بہتر ہوگی۔ اس طرح کا تعاون پاکستان کے ساتھ کرنا چاہیے تاکہ ملک پاکستان میں معیشت جو ہے وہ ترقی کر سکے۔ تو ناظرین اکرام، اس بیان کا بھی انہوں نے چائنا نے خاص نوٹس لیا ہے اور تشویش کا اظہار کیا ہے۔ ان کی تشویش جو ہے وہ بڑھ گئی ہے، کیونکہ چائنا ایسا ملک ہے جس نے 50 سے 57 ممالک کے ساتھ اپنا رابطہ بحال رکھنا ہے گوادر کے توسط سے، گوادر کے راستے سے، گوادر کے مقام سے اس نے تمام 50 سے 57 ممالک کے ساتھ رابطہ رکھنا ہے۔ تو اس کا اشتراک پاکستان میں ہے، انویسٹمنٹ چائنا کی پاکستان میں ہے بہت زیادہ، اور پاکستان کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں چائنا کے۔ چائنا نہیں چاہتا کہ امریکہ جو ہے وہ پاکستان میں اپنی مداخلت کرے، اپنے کام کروائے، اپنے حکم منوائے۔ تو چائنا نے اس پہ بڑا تشویش کا اظہار کیا ہے، جس کی وجہ سے اب اسٹیبلشمنٹ نے بھی سوچا ہے کہ معاملات سدھارنے ہیں تو پھر خان صاحب کے ساتھ رابطہ کرنا ہے، کیونکہ سب سے بڑی مقبول ترین جماعت کے لیڈر سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہ سمجھ آ چکی ہے کہ معاملات اگر ملک میں بہتر کرنے ہیں، حالات ملک کے بہتر کرنے ہیں، معیشت ملک کی بہتر کرنی ہے، تو اس میں سیاسی استحکام ضروری ہے، جس کے لیے تمام پارٹیوں کو ایک جیسا میدان مہیا کرنا جو ہے وہ ضروری ہے۔ تو یہ جنرل صاحب نے بڑا انکشاف کیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اب باقاعدہ رابطہ کرے گی خان صاحب کے ساتھ کہ آپ آئیں، بیٹھیں، سیاستدان تمام جو ہے مل کر الیکشن لڑیں، جس کی حکومت بنے گی اس کو باقاعدہ موقع دیا جائے گا کہ وہ اپنی حکومت مضبوطی کے ساتھ چلائیں۔ تو ناظرین اکرام، یہ معاملات چاہ رہے ہیں آج تک کے لیے کہ پیپلز پارٹی کے جو صدر ہیں انہوں نے بھی رابطہ کیا ہے، ڈیرے انہوں نے لاہور میں جما لیے ہوئے ہیں، تو میاں شہباز شریف صاحب کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی ہے۔ فیصلہ یہی ہوا ہے کہ اب اسمبلی جو ہے وہ 1-2 دن پہلے تحلیل نہیں کی جائے گی، اس بات پہ اتفاق ہو گیا ہے میاں شہباز شریف صاحب کا، میاں محمد نواز شریف صاحب کا اور آصف زرداری صاحب کا، کہ اسمبلی تحلیل نہیں کی جائے گی بلکہ آئینی مدت اپنی اسمبلی پوری کرے گی، اس کے بعد جو ہے وہ 60 دن کے اندر اندر الیکشن کروایا جائے گا۔ ناظرین اکرام، تشویش تب بڑی آصف زرداری صاحب کی جب میاں محمد شہباز شریف صاحب نے بیان دیا کہ ہم اپنی آئینی مدت پوری کر کے گھر کو لوٹ جائیں گے، اسمبلیاں تحلیل کر کے، اب الیکشن کمیشن کا کام ہوگا کہ وہ الیکشن شیڈول دے، الیکشن کروائے یا نہ کروائے۔ اس بات نے سابق صدر آصف زرداری صاحب کو پریشان کر دیا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، کیا یہ نہ ہو کہ کہیں ہمیں بھی الیکشن کے لیے بھاگنا پڑے، دوڑنا پڑے۔ تو انہوں نے بیٹھ کر مشاورت کی ہے اور اہم فیصلہ کیا ہے کہ اسمبلی تحلیل نہیں کی جائے گی، اسمبلی اپنی مدت پوری کرے گی، اس کے بعد 60 دن کے اندر اندر ملک پاکستان میں نئے شفاف اور آزادانہ منصفانہ الیکشن جو ہے وہ کروائے جائیں گے۔ تو ناظرین اکرام، یہ بڑی نئی ڈیولپمنٹ ہے کہ ایک
ریٹائرڈ جنرل صاحب جو ہیں وہ انکشاف کر رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ رابطہ کرے گی خان صاحب کے ساتھ. تو ویسے بھی ملک کے حالات، ملک کی معیشت، ملک کی سیاسی جو استحکام ہے وہ ضروری ہے ملک کی معیشت کے استحکام کے لیے. تو ناظرین کرام یہ معاملات چاہ رہے ہیں. آج کے لیے دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.